मैं हूँ सादिक वरयाम, मेरा सलाम कबूल कीजिए। मैंने पिछले अपने सेगमेंट में, पिछले एपिसोड में मैंने आपसे वादा किया था कि मैं वो मिसाक अ, जिसे अ, उमर बिन खत्ताब का मिसाक कहते हैं, जो सीरियाई कलीसियाओं से किया गया या उस वक्त के शाम की कलीसियाओं से किया गया, वो इंटरनेट पे मौजूद है, इंग्लिश में मौजूद है। तो मैंने अर्ज़ किया था कि मैं इसका तर्जुमा करके आप तक पहुंचाऊंगा। तो ये पैक्ट, ये मीसाक, इसका तर्जुमा कुछ यूं है और इसका उन्वान इसको दिया गया था, मुस्लिम हुक्मरानी के तहत गैर मुस्लिम का मकाम। तो यूं शुरू होता है। सही मुस्लिम ने अबू हुरैरा से रिवायत किया है कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, यहूद व नसारा को सलाम करने में पहल न करो, और अगर उनमें से कोई तुम्हें रास्ते में मिले तो उनको किसी तंग गली से गुजरने पर मजबूर करो। यही वजह है कि ईमान वालों के रहनुमा उमर बिन खत्ताब, खुलफाए राशिदीन में से दूसरे खलीफा और नबी के सहाबियों में से एक रजी अल्लाह अन्हो ने ये मारूफ शरायत मसीहियों के सामने रखी, इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि उनकी मुसलसल तौहीन, तनज़्ज़ुली और तज़लील हो। मुहद्दिसों ने अब्दुर्रहमान बिन गनम अल अशरी मतवफ़ा 78 हिजरी यानी 697 ईस्वी से रिवायत की है कि मैंने मसीहियों से किए जाने वाले उमर बिन खत्ताब के मिसाक की शरायत लिखी, जो यूं हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ये दस्तावेज सच एंड सच सिटी के मसीहियों की जानिब से अल्लाह के बंदा और मोमिनीन के रहनुमा उमर बिन खत्ताब के लिए है। जब मुसलमान हमारे पास आए और जब हमने आपसे अपनी जानो माल और दूसरे मसीही पैरोकारों के लिए अमान की दरख्वास्त की, हमने अपने ऊपर शर्त बांधी कि हम अपने इलाके में ना ही खानकाहें, गिरजे और ना ही राहबों के रिहाइश गाहें बनाएंगे, न ही इबादत गाहों की मुरम्मत करेंगे और ना ही मुसलमानों से दुश्मनी की गरज से इन इबादत गाहों को इस्तेमाल में लाएंगे। हम किसी मुस्लिम को अपनी इबादत गाहों में आराम करने से, खा वो दिन में आए या रात में, नहीं रोकेंगे। हम अपनी इबादत गाहों के दरवाजे मुसाफिर मुसलमानों के लिए खोल देंगे और 3 दिन के लिए खाना और बिस्तर भी मुहैया करेंगे। हम अपनी इबादत गाहों में और घरों में किसी जासूस को आने की इजाज़त नहीं देंगे और न ही मुसलमानों को धोखा देंगे। हम अपने बच्चों को कुरान नहीं पढ़ाएंगे, शिरक नहीं करेंगे और ना ही इसकी तबलीग करेंगे, ना ही मसीहत की तरगीब देंगे, ना ही किसी को इस्लाम कबूल करने से रोकेंगे। हम मुसलमानों का एहतराम करेंगे और जहां बैठे होंगे, और अगर मुसलमान बैठना चाहें तो हम अपनी कुर्सी भी छोड़ देंगे। हम मुसलमानों के लिबास की नकल नहीं करेंगे, ना ही उन जैसी टोपी पगड़ी सर पर रखेंगे, ना ही उन जैसी जूतियां पहनेंगे, उन जैसे नाम भी नहीं रखेंगे, घोड़े पर काठी बगैर सवारी करेंगे, ना ही कंधे पर तलवार लटकाएंगे और किसी भी किस्म के हथियार भी जमा नहीं करेंगे। हमारी मोहरों पर भी अरबी नहीं होगी
اور شراب بھی نہیں بیچیں گے۔ ہم اپنے مروجہ لباس پہنیں گے اور ماتھے سے بال تراشیں گے۔ ہم جہاں کہیں بھی ہوں گے کمر پر پیٹی باندھیں گے۔ اپنے گرجا گھروں پر صلیبیں نہیں لگائیں گے۔ عوامی جگہوں پر اور مسلمانوں کے دالانوں پر اپنی کتابوں کی نمائش بھی نہیں کریں گے۔ ہم گرجوں میں گھنٹیاں نہیں بجائیں گے، فقط دھیمی آواز میں۔ اور جب مسلمان ہمارے گرجوں میں ہوں گے تو ہم اپنی مقدس کتابوں کی تلاوت بھی دھیمی آواز میں کریں گے۔ اپنے جنازوں کے جلوسوں کی صورت میں مسلمانوں کے دالانوں میں اور ان کی مارکیٹوں میں سے مشعلیں لے کر نہیں گزریں گے۔ ہم اپنے مردے مسلمانوں کے قریب نہیں دفن کریں گے۔ مسلمانوں کے قبضے میں آئے ہوئے لوگوں کو بطور نوکر نہیں خریدیں گے۔ ہم مسلمانوں کے گائیڈ بنیں گے اور ان کے گھروں کی پردہ داری کی خلاف ورزی نہیں کریں گے، یعنی ان کے تخلیہ کا خیال رکھا جائے گا۔ جب میں نے عبد الرحمن بن غنم الاشری، یہ وہی بول رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جب میں نے یہ دستاویز عمر کو دی تو انہوں نے اس میں اس بات کا اضافہ کیا کہ ہم کسی مسلمان کو پیٹیں گے نہیں۔ یہ ہیں وہ شرائط جو ہم اپنے مذہب کے پیروکار اپنی حفاظت کے بدلے میں اپنے اوپر عائد کرتے ہیں۔ یہ وعدے وعید جو ہم آپ کے اور اپنے مفاد کی خاطر کر رہے ہیں، اگر ان میں سے کوئی ایک بھی توڑتے ہیں تو ذمی یا ذمی حفاظت کا وعدہ، جس کا مطلب ہے ٹوٹ جائے گا، اور آپ وہ سب کچھ ہمارے ساتھ کر لیں جو سرکشوں اور غداروں کے ساتھ کرنے کی آپ کو اجازت ہے۔ تو جناب، یہ ہیں اس پیکٹ کی شرائط جو میں نے آپ تک پہنچائیں۔ میں اس پر کوئی کامنٹ نہیں کرتا، میں کوئی اپنی رائے نہیں دیتا، میں آپ پر چھوڑتا ہوں، آپ اپنی رائے قائم کریں ان سے متعلق۔ میں فقط اتنا کہوں گا کہ یہ اس وقت کی ریاست مدینہ میں ہوا، اور آج پاکستان بھی ریاست مدینہ بننے جا رہا ہے یا بن رہا ہے۔ ہمارے محترم وزیر اعظم، جنہیں میں پیار سے پیر طریقت کہتا ہوں، وہ پاکستان کو مدینہ کی ریاست بنانے جا رہے ہیں۔ اور میں ذاتی طور پر سوچتا ہوں کہ ہمارا فیوچر کیا ہے پاکستان میں، ہماری آنے والی نسلوں کا فیوچر کیا ہے، ہماری بچیوں کا فیوچر کیا ہے، ہمارے بچوں کا فیوچر کیا ہے۔ کل کو کیا ہوگا؟ اگر خادم رضوی صاحب، وہ تو خدا نے فیصلہ کیا، انہیں اپنے پاس بلا لیا، اگر وہ حیات رہتے تو یہ مدینہ کی ریاست بڑی جلدی مکمل ہو جاتی، اور ہمارا مستقبل پاکستان میں اور زیادہ جلدی سے مخدوش ہوتا۔ میں یہاں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں
کہ میں تعصبات کو ہوا نہیں دے رہا، میں فیکٹس پہ بات کرتا ہوں، میں آپ تک حقائق پہنچاتا ہوں۔ یہ تاریخی واقعہ ہے، یہ میثاق، اس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا، یہ جھوٹ نہیں ہے، یہ سچ ہے۔ پاکستان کی سوسائٹی کہاں جا رہی ہے، اور اقلیتوں کا، نہ صرف مسیحیوں کا بلکہ ہندو آبادی اور دوسری اقلیتیں، ان کا مستقبل کیا ہے؟ آپ اس میثاق کی شرائط جو ہیں، ان کی روشنی میں آپ خود سوچیں۔ میں اسی کے ساتھ آپ کے وقت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اور یہ دعا مانگتے ہوئے کہ خداوند کا اطمینان آپ سب کو ہمیشہ حاصل ہوتا رہے، اور یہ اطمینان انسان کی سمجھ سے باہر ہے۔ آئیے ہم سب اس کا اطمینان مانگیں۔ اسی کے ساتھ خدا حافظ۔